जो है फ्लॉज ख़त्म करना चाह रहे हैं। अभी कोई 366 स्कीम ऐसी हैं जिनको हम डिस्पोज ऑफ कर रहे हैं इस साल, और अगले साल के लिए एक जो है हैवी चंक ऑफ अमाउंट उन स्कीमात के लिए रखेंगे जो अहमियत के हामिल हैं, जिनकी पब्लिक इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। और ये सड़क चूँकि बहुत ही अहम है, इस साल 20 करोड़ रखे हैं, और अगले साल हमारी कोशिश होगी कि जो बलूचिस्तान का जो एक 600 अरब का एक थ्रो फारवर्ड है उसको कम किया जाए। इसके साथ ही कुछ ऐसे इकदाम किए जा रहे हैं, जिस तरह कोई 1366 स्कीमात ऐसी हैं जिनको हम समझ रहे हैं कि उनकी अब अफादियत नहीं है, उनको भी हम कैप कर रहे हैं, और उसकी वजह से कोई 60 अरब रुपए का जो है थ्रो फारवर्ड कम हो जाएगा। तो इंशाअल्लाह ताला अगले साल जो इस तरह की स्कीमात होंगी उनके लिए अच्छा खासा अमाउंट रखेंगे। इस पर रागा रोड के चेयरमैन साहब, मैं क्योंकि ऑन बोर्ड हूँ इस स्कीम स्पेरागा रोड इस तरीके से N70 के साथ मिलाती है, टूटती भी N70 से है, फिर आगे N70 को जोड़ती है। तो इस पे हमारी तफसीली बातचीत हुई, बल्कि अभी सीएम साहब तशरीफ लाएंगे। सीरियसली सीएम साहब ने इसको लिया हुआ है, हमारा अपना खर्चा जो अपनी जगह पे है, इसको हम फेडरल PSDP में ला रहे हैं। सीएम साहब ने कह दिया है और इस पे काम शुरू हो चुका है, बल्कि ये जो अभी आ रही है इसको हम इस तर्ज पे जो आपका किला सैफुल्ला योब ये रोड जा रहा है CPEC के ज़रिए, उसी पैटर्न पे हम इसको यहाँ से लेके लोरलाई तक, फिर आगे का पोर्शन भी लोरलाई से लेकर बेवाटा तक जो पंजाब की बॉर्डर है N70, इसको हम फेडरल PSDP में कन्वर्ट कर रहे हैं। और इंशाल्लाह इसको दोरविया के तौर पे हम जो है ना इसी साल 2019-20 में मेरी सीएम साहब से तफसीली बात हुई, और सीएम साहब को ऑलरेडी इसमें मेरे जो दूसरे कुलीग हैं तोरकमन जी, इसी तरीके से जो हमारे साबिक मिनिस्टर थे दूर मोहम्मद, और इस तरीके से सरदार मसूद, ये सब हम इस पे सीरियसली ऑन बोर्ड थे, और इस पे हमें सीएम साहब ने बड़ी अच्छी, और इस पे जो है ना इंशाल्लाह आपको ये दो रविया और बहुत खूबसूरत रोज इंशाल्लाह 19-20 में मिलेगी। शुक्रिया सरदार की तरफ से। जी जनाब, नस्लाजी जवाब में लिखा हुआ है कि कोई 30 मिलियन उसके लिए मुख्तस की गई है, और उस पर कुछ 74% फिजिकल वर्क हो चुका है और 73% पेमेंट हो चुकी है। और चूँकि ये अहमियत का हामिल है, अगले साल इसको जो है हम अच्छा खासा रकम देंगे। अच्छा, इसका टोटल कास्ट और इसके एग्रीमेंट्स हमारे दौर में नहीं हुए, पिछले दौर में हुए, जिनमें जनाब साहब के जो हैं अपने पार्टी के मेंबरान भी शामिल थे, और उन्हीं का जो है जो बलूचिस्तान को मिला नहीं मिला जो क्रेडिट जाता है उन्हीं को जाता है। लेकिन जब हमारी हुकूमत आई तो हमने चूँकि ये महसूस किया कि बलूचिस्तान के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती है, और CPEC का जो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है वो गवादर है, सारे रूट्स जो है बलूचिस्तान से होकर गवादर जाते हैं, और उसमें बलूचिस्तान का जो शेयर है बड़ा कम है। तो इसीलिए हमने एक यूनिट कायम किया ताकि वो सारे प्रोजेक्ट्स की एनालिसिस करे और उनकी जो है उनको पता लगाए कि जी बलूचिस्तान में जो है कितना खर्चा आया है, कितना जो है बलूचिस्तान का शेयर है। तो उस कंटेस्ट में हमने ये डेवलप किया, और ये बात हमने फेडरल गवर्नमेंट से भी टेकअप की। जो 8वां JCC मीटिंग हुई थी उसमें मैं खुद गया था, और हमने ये डिमांड किया है कि चूँकि पिछली गवर्नमेंट ने बलूचिस्तान को बड़ा कम शेयर दिया है, तो बराए मेहरबानी इस दफ़ा जो $1 बिलियन की सोशो इकनॉमिक डेवलपमेंट में जो चाइनीज़ ग्रांट है उसका आधा हिस्सा बलूचिस्तान को दिया जाए। इसके साथ जो 8 से 10 हज़ार की स्कॉलरशिप है उस पर भी हमने ये कहा है कि जी हमें आधा हिस्सा हमें दिया जाए। तो इसको हम मज़ीद फ़ाल कर रहे हैं, मज़ीद फंक्शनल कर रहे हैं, और जो मैं इनको मुअज़्ज़ज़ मेंबर को रेस्ट अश्योर कराऊँगा कि CPEC के हवाले से, उनके प्रोजेक्ट्स के हवाले से हम फेडरल गवर्नमेंट से और चाइनीज़ से जो अपना ड्यू शेयर लेंगे, और पिछली गवर्नमेंट की तरह जो है हमने आंखें बंद नहीं करेंगे। मेहरबानी। मैं सरदार केतरान साहब ये सवाल कर ले, ज़मीनी सवाल कर ले, फिर ज़मीनी सवाल नेक्स्ट ज़मीनी ले आए। ज़मीनी सवाल ले आऊं जी, ज़मीनी सवाल ले आता हूं, फिर पूछ ले। इसी से मोहतरम ज़हूर साहब ने बिल्कुल बजा फरमाया, इसमें कोई शक नहीं है कि CPEC बहुत ही इम्पोर्टेंट स्ट्रेटेजिक इकनॉमिक और रीजन में बहुत बड़ा एक इनिशिएटिव है। लेकिन बदकिस्मती से 2013 से लेकर आज तक बलूचिस्तान उससे मुस्तफ़ीद इसीलिए नहीं हुआ कि पिछली हुकूमतों ने भी ये रियलाइज़ नहीं किया कि CPEC के जो सोशल कंपोनेंट्स हैं, ह्यूमन रिसोर्स का है, इकनॉमिक है, एनर्जी है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, इन सब को आपने वो क्या कहता है कि कल्टिवेट करने के लिए, इनसे फ़ायदे लेने के लिए, इनसे फ़ायदे लेने के लिए आप जो हैं वो आपको एक बहुत बड़े रिसर्च विंग की, बहुत बड़े सेक्रेटरीट की,
بہت بڑے وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ کو ڈیولپمنٹ لیول پہ آپ کو ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بہت ایکسپرٹس کی ضرورت ہے. پچھلی حکومت نے اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا, ریئلائز نہیں کیا. سردار صاحب میں کویسچن پہ آ رہا ہوں. آپ کو یاد ہوگا سی پیک سے ریلیٹڈ ایک ڈسکشن ہوئی, نصر اللہ زیر صاحب کا سوال بالکل بجانب ہے. دیکھیں یہ جو یونٹ چھوٹی سی بنی ہے یہ ورلڈ بینک کے تعاون سے یہ پچھلی حکومت میں بنی تھی. جب نومبر اور دسمبر میں سی پیک پہ قرارداد میں لایا تھا تفصیلی بات ہوئی اور مشترکہ طور پر منظور بھی کی گئی. جب آپ نے یہ ریئلائز کیا تھا کہ سی پیک بہت امپورٹنٹ ہے, ہمارا حصہ نہیں ملا انرجی, انفراسٹرکچر, روزگار اور باقی معاملات میں, تو کیا اس کے بعد صوبائی حکومت نے صوبائی اسمبلی کی اس بحث کو سنجیدہ لیتے ہوئے کوئی سیکریٹریٹ کا قیام کے لیے کوئی کوششیں کی, کوئی بحث اور مباحثے کا آغاز کیا, کوئی وفاقی حکومت کے ساتھ سنجیدہ مذاکرات کیے؟ کوئی ایک میٹنگ کی بھی ہمیں بتا دیں کہ وہ حکومت بلوچستان نے سی پیک کے حوالے سے ٹیک اپ کیا ہو. ہمیں تو کوئی نہیں نظر آ رہا. اخباری بیان کی حد تک آیا کہ ہم سی پیک کے حوالے سے کریں گے. آپ مجھے ایک کنکریٹ بتائیں کہ وزیر اعلیٰ کے پاس آپ گئے ہیں, وزیر اعظم کے پاس گئے ہیں, وزیر اعلیٰ ایک ٹیم لے کر جس میں صوبائی اسمبلی کے اراکین ہوں, آپ نے اپنی شکایت درج کی ہو, کوئی ایسی بات نہیں کافی ہے. تو جناب اس پہ ہمیں جو داد دیں گے. یہ پہلی گورنمنٹ ہے جو جس نے بلوچستان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی سی پیک کے توسط سے جو ایگریمنٹس ہوئے ہیں, جو پروجیکٹس آئے ہیں, انہوں نے کھل کے ان کو ڈسون کر دیا اور کہا کہ جی ہمارے ساتھ جو شیئر ملا ہے یہ ناکافی ہے. تو اس بات پہ میں یہی توقع کر رہا تھا کہ ثنا بلوچ صاحب جو ہے اپریشیٹ کریں گے, لیکن یہ میں آپ کو ریسٹ اشور کرا دوں کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ بالکل غافل نہیں ہے. سی پیک بہت اسٹریٹجک اہمیت کا حامل ہے اور ہم فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کئی بار بات کر چکے ہیں. یہ اخبارات میں بھی آیا ہے, ٹی وی میں بھی آیا ہے, یہاں پہ پرائم منسٹر صاحب بھی تشریف لائے ہیں, باقی وفاقی جو ہے وزراء تشریف لائیں. اور پہلی دفعہ بلوچستان کی تاریخ میں اس طرح ہوا ہے کہ وفاقی وزیر پلاننگ کمیشن خود بلوچستان آئے ہیں اور خود انہوں نے کہا ہے کہ جی چونکہ آپ لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی, ہم آپ کو جو ہے فیڈرل پی ایس ڈی پی میں ایکوموڈیٹ کرتے ہیں. بلوچستان گورنمنٹ نے ڈیلیبریشن کی ہے مختلف اسٹریٹجک روڈز, جس میں سردار صاحب نے کہا تھا وہ روڈ اور ایک دو روڈ ہیں, کوئٹہ ٹو کراچی روڈ ہے دورہ, اور اس طرح کے بہت سے ایسے پروجیکٹس ہیں انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ کو دیے ہیں. اور ہمیں امید ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ اس دفعہ جو ہے فیڈرل پی ایس ڈی پی بلوچستان کے جو ہے اہمیت کے پروجیکٹس ہیں ان کو جگہ دے گی. شکریہ جناب ثناء اللہ بلوچ. شکریہ جناب چیئرمین. میرا سوال ڈیفینیٹلی ملتا جلتا ہے یہی جو وفاقی حکومت کے جو کویسچن نمبر 61. تھینک یو جناب چیئرمین. سر میرا سوال یہ تھا کہ بلوچستان میں جو ہے اس وقت یورپی یونین کے توسط سے کتنے جو ہے پروجیکٹ چل رہے ہیں, ان پر عمل درآمد کی رفتار کیا ہے؟ دیکھیں میرا چھوٹا سا سوال مختصراً یہ ہے, یہ تو یورپین یونین والوں کا پروجیکٹ ہے, اس میں بھی کافی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے یورپین یونین نے تشویش کا اظہار کیا ہے کہ حکومت بلوچستان عمل درآمد کے عمل میں پاکستان کا سب سے سست ترین صوبہ رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا 2-4 دن پہلے یہ خبر بھی آئی تھی, ورلڈ بینک سسپینڈز $200 بلین بلوچستان واٹر ڈیولپمنٹ پروجیکٹ, یعنی 20 ارب روپے بلوچستان کا جو واٹر ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ 20 ارب کے قریب 18 ارب بنتے ہیں, ورلڈ بینک نے یہ سسپینڈ کر دیا کہ 3 سال پہلے ہونے والے دستخط شدہ منصوبے پر حکومت بلوچستان نے کوئی عمل درآمد نہیں کیا. یورپی یونین بھی اسی طرح کی تشویش کا اظہار کر رہی ہے کہ حکومت بلوچستان نے جتنے بھی ہمارے ساتھ معاہدات کیے ہیں وہ ریڈ ٹیپ کی وجہ سے, حکومت کی سست روی کی وجہ سے ان پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا, جن میں تعلیم کے پروجیکٹ ہیں, سوشل سیکٹر کے پروجیکٹ ہیں. تیسری بات میں یہ کرتا چلوں کہ اس کے ساتھ ریلیٹڈ سوال ہے اور اس کا جواب اس حکومت کے لیے بہت ضروری ہے. جی سوال جی وہ یہ ہے کہ اسی سے متعلق جو سی پیک کا بھی کمپوننٹ ہے, ایک فارن کمپوننٹ ہوگا جو 30 ارب یا 40 ارب روپے میں ملنے ہیں. ہم وفاقی حکومت میں اتحادی ہیں اور ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ یہ بہت ٹیک اپ کیا ہے. تھوڑی دیر پہلے پی ایس ڈی پی کی بات اسی طرح چل رہی تھی کہ حکومت بلوچستان خرچ کرنے میں بخل سے کام لے رہا ہے اور بلوچستان میں ترقی کا عمل رک گیا ہے تعمیر کا. چائنیز نے اور وفاقی حکومت نے ہمارے ساتھ کافی میٹنگوں میں تشویش کا اظہار کیا کہ حکومت بلوچستان کے ساتھ حکومت بلوچستان کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے, اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ پیسے استعمال کر سکے. جو صوبہ 54 ارب روپے ضائع کر دیتا ہے, آپ مجھے بتائیں جناب اسپیکر, آپ مجھے بتائیں جناب سردار